अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं फ़िरदौस अज़मत साहिबा का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि मैं जबकि अंग्रेज़ी की राइटर हूँ और सहाफ़ी हूँ, फिर भी उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं उर्दू की नॉवल के बारे में अपने ख़यालात बयान कर सकूँ। तो बहुत-बहुत शुक्रिया और ख़ास तौर पे इतनी बड़ी-बड़ी उर्दू अदब की हस्तियों के सामने क्या ही मैं बोल पाऊँगी। फिर भी मैं कुछ अपने ख़यालात बयान करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे इस नॉवल को पढ़ने में बहुत मज़ा आया। सबसे पहले मैं ये कहूँगी कि इसने अपनी छाप छोड़ दी मेरे दिल पे। और जिस चीज़ को कुछ नुक्ते हैं जो मैं यहाँ लिख कर लाई हूँ, सबसे पहले जिनका ज़िक्र भी किया गया कि जो एक पूरे माशरे की मंज़रकशी की गई, एक सोसाइटी का पूरा एक बहुत बड़े कैनवस पर जो एक तस्वीर बनाई गई है, जो डिटेलिंग है कि जिससे आपको ऐसा लगता है कि आप टाइम ट्रैवल करके उसी दौर में पहुँच गए। ऐसा जब तक जिस टाइम पे आप नॉवल को पढ़ रहे होते हैं, मुझको ऐसा महसूस हो रहा था कि मैं उसके अंदर खो गई बिल्कुल, उसी वक़्त में, उसी दौर में पहुँच गई। और छोटी-छोटी चीज़ें जैसे पानदान का ज़िक्र हो रहा है या वो मेहंदी की झाड़ियों से जो ठंडी-ठंडी हवा आ रही है बरसात के मौसम में, उसका ज़िक्र हो रहा है। इस तरह की छोटी-छोटी चीज़ें हैं, बोगनविलिया के फूल गिर रहे हैं। तो उनसे जो मंज़रकशी की जा रही, एक पूरा एक दौर एक अलग है, एक सोसाइटी एक अलग है। ये गोरा नगर जो चैप्टर है कि जिसमें हिंदुस्तानियों को आने की इजाज़त नहीं है, तो हम हमारे जैसे लोग उसको सिर्फ़ तसव्वुर कर सकते हैं कि कैसे इस तरह का माहौल रहा होगा, कैसा शहर होगा, कैसी वो दुनिया होगी। और ग़ालिबन इलाहाबाद से मेरा बहुत करीबी ताल्लुक़ है, मेरे वालिद इलाहाबाद के थे, तो मैं बहुत प्राउड इलाहाबादी ख़ुद को समझती हूँ। तो इसलिए भी ये नॉवल बहुत मुझे मेरे दिल को छू गई। और जो बात मुझे बहुत स्ट्राइकिंग लगी, वो ये कि जो मरकज़ी किरदार है यानी प्रोटैगनिस्ट हैं गुल राना, वो एक ऐसी ख़ातून हैं जिसको नशे की लत लग गई है। ऐसे प्रोटैगनिस्ट के बारे में लिखना मुझको लगा कि अपने आप में बहुत हिम्मत का काम है, कि हीरोइन आपकी ऐसी हैं कि वो पहले ही जो सबसे ओपनिंग चैप्टर है, उसमें वो नशे की हालत में धुत पड़ी हुई हैं बारादरी में और उनकी फूफी, जैसा कि आपने बखूबी फरमाया कि कॉन्ट्रडिक्शन है कि एक बुर्का नशीन फूफी हैं और भतीजी ऐसी हैं कि नशे की हालत में धुत पड़ी हैं और उनको ज़बरदस्ती ले जाया जा रहा हो, वहीं बैठ गई हो, पानी में पैर डुबा ले। ज़बरदस्त मंज़रकशी है कि ऐसा लगता है कि मेरे हिसाब से तो इस नॉवल पे कोई फ़िल्म बननी चाहिए, काफ़ी अच्छी फ़िल्म रहेगी। तो और उसके बाद जो दूसरी स्ट्राइकिंग चीज़ मुझे लगी वो ये कि ये ख़ातून नशे की हालत में धुत पड़ी हैं और इनका बेटा जो है वो मदरसे में पढ़ता है, वो इतना नमाज़ी परहेज़ी लड़का है और उसके साथ-साथ अपनी माँ का इतना एहतराम करता है, ना कोई तंज़, ना कोई तल्ख़ बात। यानी ईमान में जो सबसे अहम चीज़ है, हमदर्दी, इज़्ज़त, एहतराम, दूसरे की तकलीफ़ को समझना, उसके बारे में इस एक शख्स के उसका जो रवैया है अपनी माँ की तरफ, उससे कितनी बखूबी उभर के आ रहा है कि उसका ईमान ये नहीं है कि वो उन पे कोई तल्ख़ उनसे लफ़्ज़ करे या उन पे कोई तंज़ करे या कहे कि आप तो जहन्नुमी हैं, माफ़ कीजिएगा इस तरह की मैं बात कह रही हूँ। लेकिन जो बात मुझको लगी इसको देख कर कि अक्सर मैं देखती हूँ कि लोग जब खुद को बहुत बाईमान और दीनदार समझने लगते हैं तो सबसे पहले दूसरों पे जजमेंट पास करना शुरू कर देते हैं। लेकिन ये जो लड़का है, ये मदरसे में पढ़ रहा है, बहुत नमाज़ी परहेज़ी है और अपनी माँ की तकलीफ़ को समझ रहा है, उनकी स्ट्रगल को समझ रहा है, जिन हादसों से वो गुज़री हैं उनको समझ रहा है। ज़ाहिरी तौर पे वो उनकी आइडेंटिटी को उस आदत से नहीं जोड़ रहा, बल्कि अपनी एक इंसान की तकलीफ़ को समझने की कोशिश कर रहा। तो ये जो बात उसके किरदार से उभर के आ रही है और उसके बरक्स जो कॉन्ट्रडिक्शन, बहुत से कॉन्ट्रडिक्शंस हैं जैसा कि आपने अभी फरमाया भी था कि उसके बाप का जो किरदार है, या ये कहूँ कि असल ईमान और एक जो ईमान की आड़ में सियासत की जाती है, उसका जो कॉन्ट्रडिक्शन निकल के आ रहा है कि उसके बाप जो कि यावर हैं, वो शराब भी पी रहे हैं तो उनको उसमें कोई ईमान में हर्ज नहीं दिखाई दे रहा है, जबकि चाहते ये हैं कि हम पाकिस्तान बनाएं कि जो हमारे इस्लाम का झंडा उस पे लगाएं और उसका परचम बुलंद करें। तो ये हिपोक्रेसी, और ख़ुद शराब पिए तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर बीवी उनकी ड्रिंक कर रही है तो उसमें उनको बहुत एतराज़ हो रहा है। तो ये जो एक ईमान के आड़ में सियासत की हिपोक्रेसी है और एक असल और ऐन ईमान वाला जो लड़का है जो हमदर्दी और मोहब्बत
اور دوسرے کی تکلیف کو سمجھ رہا ہے، یہ بھی ایک کانٹرڈکشن نکل کے آ رہا ہے کہ ایمان کیا ہے اور سیاست کیا ہے. اور یہیں پہ یاور کی جو پرسنالٹی ہے اس میں بھی ایک بہت مجھ کو اہم نقطہ سمجھ میں آیا کہ پوسٹ کلونیل سوسائٹیز میں، بطور خاص میرا جو ابھی اس وقت کرنٹ ورک ہے وہ پوسٹ کلونیل لٹریچر سے ریلیٹڈ ہے، تو پوسٹ کلونیل سوسائٹیز میں ایک یہ جو پیٹریارکل دوغلا پن نظر آتا ہے کہ اگر مرد مغربی تہذیب کو اپنا لیں تو اس سے نہ ان کے ایمان خطرے میں آتے ہیں، نہ ان کی تہذیب خطرے میں آتی ہے، نہ ان کی سنسکرتی نہ سنسکار خطرے میں آتے ہیں. اور جہاں عورتیں مغربی تہذیب میں آ جائیں اور وہی کام جو مرد کریں اگر وہی کام عورتیں کریں تو اس سے فوراً تہذیب اور ایمان اور ہر ایک چیز خطرے میں آ جاتی ہے. یہ پوسٹ کلونیل سوسائٹیز کی ایک بہت بڑی ہپوکریسی ہے، یہ دوغلا پن ہے کہ جب تلک کہ آپ انگریزیت سے واقف نہیں، اس سے ایسوسیٹڈ نہیں تھے، اس کی قربت میں نہیں آئے تھے، تب تو ٹھیک ہے، تب تک سب لوگ وہی ایک چیز فالو کر رہے تھے کہ ہاں یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہماری تہذیب ہے. لیکن اب جب آپ اس کے کانٹیکٹ میں آ گئے تو اس کے بعد آپ اگر انگریزیت کو اپنائیں تو اس سے کچھ خطرہ نہیں ہے، اور خواتین اگر انگریزیت کی طرف ہیں اور ان کے اندر کوئی مغربیت ہے تو اس سے آپ کی فوراً تہذیب خطرے میں آ جاتی ہے. تو یہ بھی کانٹرڈکشن جو پوسٹ کلونیل سوسائٹیز کا ہے وہ بھی نکل کے آ رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا چیپٹر جو ہے چیپٹر نمبر 2 شہر خاموشاں، وہ مجھ کو مجھے بہت اس پر میرے اوپر بہت اس کا امپیکٹ ہوا، اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے جس وقت اس بچے نے، اس میں یہ لائن ضرور پڑھنا چاہوں گی کہ اس کے گل رانا کے بیٹے نے جب کہا کہ اوروں کا مقصد فاتحہ ہوتا ہوگا، جب پوچھتی ہیں کہ اتنی دیر میں کیوں آئے، فاتحہ پڑھنے میں تو دیر نہیں لگتی، تو کہتا ہے کہ اوروں کا مقصد فاتحہ ہوتا ہوگا پر ہمیں تو ان سے لمبی گفتگو کرنی تھی. کتنا یہ سینسٹیو جملہ ہے، اور یہ ایک ریپریزنٹیٹیو ہے پوری کتاب میں، اتنی سینسٹیوٹی کے ساتھ اتنے احساسات کو، جذبات کو ابھارا گیا ہے کہ کوئی ایک ایسا انسان جس نے بہت قریب سے اپنے کسی عزیز کی گزر جانے کو محسوس کیا ہو، یا کسی نے بہت کوئی حادثہ اپنی زندگی میں جھیلا، وہی اس تکلیف کو، اس خواہش کو سمجھ سکتا ہے کہ قبروں کے نزدیک جا کر اور گزرے ہوئے عزیزوں سے لمبی گفتگو کرنے کو جی چاہتا ہے. تو آپ کے اس چیپٹر پہ مجھ کو اپنی زندگی کا ایک واقعہ یاد آ گیا، اجازت ہو تو ذرا 2 منٹ میں سنانا چاہوں گی. تو یہ میرے والد، میں بہت چھوٹی عمر میں تھی، تو چھوٹی عمر میں میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا، تو الہ آباد میں ہی ان کی قبر ہے. تو بہت سالوں کے بعد جب میں بڑے ہونے کے بعد میں وہاں، والدہ میری علی گڑھ سے تعلق رکھتی تھیں تو علی گڑھ میں پرورش اور پڑھائی ہوئی، بہت سالوں بعد پھر ان کی قبر پہ بڑے ہونے کے بعد گئے. تو وہاں بیٹھے تو سب نے فاتحہ اور ساری جو قرآن اور یہ سب کی تلاوت کی، اور باقی اس کے بعد سب اٹھ کے جانے لگے. تو میں نے کہا آپ لوگ جائیے، مجھ کو ذرا یہاں بیٹھنا ہے، میں بعد میں آؤں گی. بہت میری والدہ نے اصرار کرنے، کیا دھوپ میں یہاں بیٹھ کے کیا کرو گی؟ پھر میری چھوٹی بہن نے ان کا ہاتھ پکڑا، کہنی آپ چلیے، اس کو باتیں کرنی ہیں. تو میں نے بہت دیر بیٹھ کے اپنے والد سے وہاں باتیں کی. تو جب میں نے اس کتاب میں یہ جملہ پڑھا کہ فاتحہ تو اوروں کو پڑھنی ہوتی ہوگی، ہم کو تو ان سے لمبی گفتگو کرنی، تو میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے. اور اگر کوئی کتاب اتنی ایسی ڈیپتھ، ایموشنل ڈیپتھ کے ساتھ لکھی گئی ہے کہ وہ آپ کو رلا بھی دے اور آپ کو اس جگہ کا میں ہونے کا احساس کرا دے، آپ اس سے ریلیٹ بھی کر سکیں، جبکہ وہ دور اور زمانہ آپ کا نہیں ہے، لیکن ایموشنز تو یونیورسل ہوتے ہیں، جذبات تو یونیورسل ہوتے ہیں، اور رلا بھی دے اور ہنسا بھی دے. آخر کے چیپٹر میں ایک مقام پہ جہاں پہ یاور کو ایک کسی عورت کا سایہ محسوس ہو رہا ہے، اور وہ چھم چھم کر کے پائل کی آواز آ رہی ہے، اور اس کے بعد جو ان کے دوست کہتے ہیں کہ اماں یہ بتانا کہ یہ سایہ ہمیشہ عورتوں کا ہی کیوں دکھائی دیتا ہے، کسی آدمی کا سایہ کیوں نہیں دکھتا، اور چھم کی آواز کے بجائے حقے کا گڑ کیوں نہیں سنائی دیتی. تو بے ساختہ میں زور سے ہنس پڑی. تو دیکھیں کہ ناول کی کیا خوبصورتی سے لکھی گئی ہے کہ اس نے رلا بھی دیا اور ہنسا بھی دیا، اور اس نے آپ کو اپنے اندر بالکل پوری طرح سے انگروس کر لیا. تو اس سے بڑھ کر میں اس کی کوئی تعریف نہیں کر سکتی، اور اس ناول نے اپنی چھاپ میرے دل پہ چھوڑ دیا. میں پھر یہ کہوں گی کہ اس پہ کوئی فلم بننی چاہیے تاکہ بڑے پیمانے پہ اس کو دیکھا جا سکے. بہت بہت شکریہ.
بہت بہت شکریہ زہرا نقوی صاحبہ اس گفتگو کے لیے اور چیزوں کو ایک الگ زاویے سے دیکھنے کی اس کوشش کے لیے. حضرات، خواتین و حضرات، اس محفل میں بہت سے ایسے مہمان اور ایسی شخصیات ہیں جو دہلی سے باہر سے تشریف لائی ہیں.